رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج ہم اس پر گفتگو کریں گے کہ جب انسان پر کوئی مشکل وقت آئے مصیبت آئے تکلیف آئے تو اس کا رویہ کیا ہونا چاہیے دنیا میں کوئی انسان بھی ایسا نہیں جس پر کبھی کوئی مشکل نہ آئی ہو کوئی تکلیف نہ آئی ہو ہر انسان کو کسی نہ کسی طرح کے دکھ مصیبت تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے خود اللہ رب العزت نے ہمیں قرآن مجید میں واضح طور پر بتا دیا کہ ایسا ضرور ہوگا یعنی مشکل ضرور آئے گی ارشاد باری تعالیٰ ہے سورۃ البقرہ آیت نمبر 155 میں وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْسِم مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ اور ہم تم کو ضرور آزمائیں گے خوف سے بھوک سے جان مال پھلوں کی کمی سے ایسا ضرور ہوگا یعنی تکلیفیں آئیں گی لیکن اس موقع پر پھر کرنا کیا ہوگا یعنی انسان پہلے سے ہی انٹیسپیٹ کرے یا پہلے سے ہی سوچ کر رکھے کہ حالات ایک جیسے نہیں رہیں گے تبدیلی ہوتی رہے گی ہر روز ہم اس کا تجربہ کرتے ہیں کہ صبح سورج نکلتا ہے اور شام کو غروب ہو جاتا ہے 24 گھنٹے کے اندر ہم دن اور رات دونوں کا مشاہدہ کرتے ہیں دن کو اللہ نے نہایت روشن بنایا اور رات کو وہ روشنی چلی جاتی ہے اور اندھیرا چھا جاتا ہے اسی طرح انسان کی زندگی میں بھی دونوں طرح کے حالات ہوتے ہیں کبھی اس کے دل میں خوشی کی لہر اٹھتی ہے اور دنیا اس کو روشن نظر آتی ہے اور اسی انسان پر کبھی ایسا وقت آ جاتا ہے کہ اس کے دل پر غم کے اندھیرے چھانے لگتے ہیں ان کیفیات میں انسان کو کرنا کیا چاہیے اس سلسلے میں ہم دیکھتے ہیں کہ سورۃ التغابن کی آیت نمبر 11 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا أَصَابَ مِن مُصِيبَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ کہ جو مصیبت بھی آتی ہے وہ اللہ کے اذن ہی سے آتی ہے یعنی خود سے نہیں چلی آتی اللہ کے اذن سے آتی ہے اور جو شخص اللہ پر ایمان لائے تو اللہ اس کے دل کو ہدایت بخشتا ہے اور اللہ ہر چیز کو جاننے والا ہے اس سے ایک بات تو یہ پتہ چلتی ہے کہ مصیبت اللہ کے اذن سے آتی ہے دوسرے یہ کہ مصیبت آنے کے بعد جس شخص کا اللہ پر ایمان ہوگا وہ اس مصیبت سے بہت احسن طریقے سے نبٹ لے گا وہ مصیبت کو اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دے گا مصیبت اس کے لیے خیر کا باعث بنے گی اس کے ایمان میں اضافے کا باعث بنے گی کیونکہ اس کے دل میں پہلے سے ایمان موجود ہے تو یہاں سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ایمان کتنی بڑی نعمت ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جو انسان کو مشکل وقت میں بہتر طرز عمل اختیار کرنے پر اکساتی ہے اس کے لیے تیار کرتی ہے ایمان دراصل انسان کی پوری شخصیت پر اپنے اثرات رکھتا ہے یعنی ایمان محض دل کے اندر نہیں ہوتا دل سے اس کی روشنی جسم کے باقی اعضاء کو بھی منور کرتی ہے اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ انسان کی خوشی اور غم کے پیمانے بدل جاتے ہیں اس کی سوچ بدل جاتی ہے وہ وقتی فائدوں کو زیادہ اہمیت نہیں دیتا اور وقتی نقصان بھی اس کے لیے کوئی بہت بڑی چیز نہیں ہوتا بلکہ وہ کل کے بڑے فائدے کو دیکھتا ہے اس کا اس بات پر یقین ہے ایمان ہے کہ اگر اس کو کانٹا بھی چبھے گا تو اس سے اس کے گناہ معاف ہوں گے گناہ جھڑ جائیں گے اور اس کے لیے ایک نیکی لکھ دی جائے گی جو آخرت میں اس کے بہت کام آئے گی کیونکہ اللہ پر ایمان لانے کے بعد وہ اللہ کے فیصلوں کو بہترین طریقے سے قبول کرنے کے قابل ہو جاتا ہے وہ دنیا کے فائدوں کو دیکھنے کی بجائے آخرت کے بڑے اور ہمیشہ کے پائیدار فائدوں کو دیکھنے لگتا ہے اور یہ ایک حقیقت ہے کہ جو شخص بھی سچے دل کے ساتھ اللہ کو اپنا رب مان لیتا ہے پھر اس کا طرز عمل لازماً بدل جاتا ہے اور اگر طرز عمل نہیں بدلا خوشی اور غم کے اظہار کے طریقے نہیں بدلے ان میں کوئی فرق نہیں آیا تو پھر انسان کو اپنے ایمان کے اوپر توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ وہ بہت ہی کمزور اور بیمار قسم کا ہے کہ جس سے اس کو کوئی طاقت نہیں مل رہی کہ وہ اپنے عمل کو بدل سکے ایمان دراصل ہے کیا اللہ پر پورا یقین اعتماد
اور بھروسہ کہ اللہ اپنے بندے پر مہربان ہے اور وہ اس کے حق میں جو بھی فیصلہ کرتا ہے وہ اچھا ہی کرتا ہے۔ اب دیکھیے کہ ایک ماں جو اپنے بچے کو محبت دیتی ہے، کمفرٹ دیتی ہے، اس پر شفقت کرتی ہے، اور بچہ اپنی ماں پر اعتماد کرنے لگتا ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ ماں اگر کسی وقت ڈانٹ بھی دے، اگر وہ ایک چپت بھی لگا دے، یا کسی وقت وہ ناراض بھی ہو جائے، تو بھی بچہ پلٹ کر اسی کی طرف آتا ہے اور اس کو راضی کرتا ہے، کیونکہ اس کا اعتماد ہے اس بات پر کہ میری ماں مجھے بے وجہ نہیں ڈانٹتی، اور اگر اس نے میرے ساتھ سختی کی ہے تو یہ بھی میرے فائدے کی ہے۔ ایک عام انسان کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے ہم اس اصول کو سمجھ جاتے ہیں اعتماد اور بھروسے کی وجہ سے۔ جس کسی انسان پر بھی ہمارا بھروسہ ہوتا ہے، ہم اس کی طرف سے ملنے والی تکلیف کو بھی خوشی سے برداشت کر لیتے ہیں۔ لیکن یہ عجیب بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہمارا معاملہ بالکل ہی فرق ہوتا ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی نعمت آتی ہے تو اس پر ہم پھول جاتے ہیں، اکڑنے لگتے ہیں، اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھنے لگتے ہیں، تکبر میں مبتلا ہو جاتے ہیں، اور اگر کوئی تکلیف آئے تو بالکل ہمت ہار کے بیٹھ جاتے ہیں، کبھی لوگوں کو برا بھلا کہنے لگتے ہیں، کبھی اللہ تعالیٰ کے بارے میں بدگمانی کرنے لگتے ہیں۔ لیکن مومن کا طرز عمل اس سے بالکل مختلف ہوتا ہے۔ اسی طرز عمل کا یہاں پر ذکر کیا جا رہا ہے کہ وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ، کہ جس دل میں ایمان ہوتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ ایک ڈائریکشن دے دیتا ہے اور اس کی سوچ مثبت ہو جاتی ہے، وہ اس تکلیف کے اندر بھی خیر ڈھونڈنے لگتا ہے۔ عبداللہ بن مسعود نے اس آیت کے بارے میں کہا کہ یہ وہ شخص ہے کہ اگر اس پر کوئی مصیبت آتی ہے تو وہ اس پر بھی راضی رہتا ہے، یعنی صرف وہ نعمت کے ملنے پر ہی راضی اور خوش نہیں ہوتا، تکلیف کے موقع پر بھی وہ مطمئن رہتا ہے، اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ اللہ ہی کی طرف سے ہے اور اس کے فائدے میں ہے۔ تو آپ دیکھیے کہ اس شخص کی خوش قسمتی کا کیا ٹھکانہ کہ جس کو اپنے پرابلمز، اپنے دکھوں، اپنے تکلیفوں اور غموں کے ساتھ نبٹنا آ جائے، اپنے سٹریس کو مینج کرنا آ جائے۔ اس موضوع پر بڑی بڑی کتابیں لکھی گئی ہیں، سٹریس مینجمنٹ، اینگر مینجمنٹ، لیکن اللہ سبحانہ وتعالی نے اس فارمولے کو صرف چند لفظوں میں ہمارے لیے واضح کر دیا کہ اس کا حل کیا ہے۔ اللہ پر ایمان، بھروسہ اور اعتماد، اگر وہ ہوگا تو ہر چیز کے اندر خیر ہی خیر نظر آئے گی، کیونکہ مومن کا یہ بھی یقین ہوتا ہے کہ جو بھی تکلیف یا مصیبت آتی ہے وہ پہلے سے لکھ دی گئی ہوتی ہے۔ سورۃ التوبہ کی آیت نمبر 51 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا، کہہ دیجئے کہ ہمیں اگر کوئی مصیبت آئے گی تو وہی آئے گی جو اللہ نے ہمارے مقدر میں لکھ رکھی ہے، یعنی اگر کوئی تکلیف لکھی ہوئی ہے تو وہ آ کر رہے گی، اور اگر وہ آ گئی ہے تو یہ بھی ہمارے حق میں بہتری ہی کا سبب ہے۔ قرآن مجید میں سورۃ الحدید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 22-23، ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها ان ذلك علی اللہ یسیر لکی لا تأسوا علی ما فاتکم ولا تفرحوا علی ما آتاکم واللہ لا یحب کل مختال فخور۔ کوئی بھی مصیبت جو زمین میں آتی ہے یا خود تمہارے نفسوں کو پہنچتی ہے، وہ ایک کتاب میں لکھی ہوئی، یعنی وہ قدر کا حصہ ہے، اس سے پہلے کہ ہم اسے پیدا کریں۔ یقیناً یہ اللہ پر بہت آسان ہے، یہ اس لیے ہے کہ جو کچھ تمہیں نہ مل سکے اس پر تم غم نہ کیا کرو، یعنی جو چیز انسان کو نہ ملے اس پر غمگین نہ ہو، اور جو کچھ اللہ تمہیں دے دے اس پر اترایا نہ کرو، فخر اور گھمنڈ نہ کیا کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو ایسے لوگ قطن پسند نہیں جو خود پسند ہوں اور فخر کرنے والے ہوں، غرور کرنے والے ہوں، اترانے والے ہوں۔ امام ابو حزم کہتے ہیں کہ دنیا میں صرف دو چیزیں ہیں، ایک چیز میرے لیے ہے اور ایک میرے غیر کے لیے، یعنی دوسرے کے لیے ہے۔ جو چیز میرے لیے ہے، اگر میں اس کو تمام آسمان اور زمین والوں کی قوت کے ساتھ حاصل کرنا چاہوں تو وہ اپنے وقت سے پہلے مجھے حاصل نہیں ہو سکتا، وہ جب ہی ملے گی جب اللہ کا حکم ہوگا، اس سے پہلے نہیں آئے گی۔ اور جو میرے غیر کے لیے ہے، اگر وہ گزر چکی ہے تو میں اسے دوبارہ لوٹا نہیں سکتا، اور جو آنے والا وقت ہے اس میں میں اس کی امید نہیں رکھ سکتا۔ اللہ تعالیٰ میرے رزق کی میرے غیر سے حفاظت کرتا ہے، یہ بہت ہی خوبصورت بات ہے کہ جو رزق میرے لیے رکھا ہوا ہے اللہ نے، اس کو سب سے بچا کر میرے ہی لیے رکھتا ہے، کوئی اور اس کو نہیں پہنچ سکتا، جیسے میرے غیر کے رزق کی مجھ سے حفاظت کرتا ہے، یعنی جو چیز کسی اور کے لیے ہے اس تک میں نہیں پہنچ سکتا۔
تو میں ان دونوں کاموں میں سے کس میں اپنی عمر ضائع کروں؟ یعنی اس چیز کے پیچھے بھاگوں جو مجھے ملنے والی ہے لیکن اس کا ایک وقت مقرر ہے۔ بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم کوئی نعمت چاہتے ہیں، مثلا کسی کے پاس اگر اولاد نہیں تو اس کو اولاد کا بہت شوق ہے اور وہ چاہتا ہے کہ اس کو اللہ تعالیٰ اولاد کی نعمت دے، لیکن اس کے لیے ابھی کچھ تاخیر ہے اور اس میں بڑی حکمت ہے۔ تو اس تاخیر پر انسان بہت پریشان ہوتا ہے اور بعض اوقات تو مایوس ہونے لگتا ہے، حالانکہ وہ خیر بالکل ملنے ہی والی ہوتی۔ تو جب انسان یہ سمجھ جاتا ہے کہ جو کچھ مجھے ملے گا وہ اللہ کے اذن سے ملے گا، تو پھر اس کا دل قرار پا جاتا ہے، اس کے اندر صبر آ جاتا ہے، اطمینان آ جاتا ہے، وہ پرسکون ہو جاتا ہے، وہ صرف اس بات کے انتظار میں اپنی زندگی ضائع نہیں کرتا کہ وہ چیز کیوں نہیں مل رہی، کیوں نہیں مل رہی۔ اس کو معلوم ہے کہ اس کا رب بہتر وقت میں اس کو وہ چیز دے گا، لہٰذا اس انتظار کی پریشانی کی بجائے اس وقت کو وہ افضل کاموں میں لگانے لگتا ہے۔ اسی طرح یہ بات بھی بہت اہم ہے کہ بعض چیزیں ہمارے لیے ہوتی ہی نہیں اور اس میں بھی بڑی خیر ہوتی، تو اس کے پیچھے بھی انسان کو اپنی جان نہیں گنوانی چاہیے اور رو رو کے ہلکان نہیں ہونا چاہیے، یا دوسروں کو ملنے والی نعمتوں پر انسان کو جلس نہیں ہونا چاہیے، حسد کا شکار نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ وہ اللہ نے اپنے فیصلے سے، اپنی رحمت سے ان کو عطا کی ہیں، وہ ہمیں نہیں دی۔ اور بعض چیزیں جو بظاہر دیکھنے میں جو دوسرے کے پاس ہوتی ہیں انسان کو بہت اچھی لگتی ہیں، اور وہ یہ بھول جاتا ہے کہ جس کے پاس جو چیز ہے اس کے ساتھ اس کے لیے کچھ آزمائشیں بھی ہیں، اس میں امتحان بھی ہیں۔ مثلا اگر کسی کے پاس اولاد نہیں تو اس کا ایک مسئلہ ہے صرف کہ اولاد نہیں، لیکن آپ دیکھیے کہ جن کے پاس اولاد ہے، بیٹے بھی ہیں، بیٹیاں بھی ہیں، ان کے لیے بے شمار مسائل ہیں، لیکن انسان اس چیز کو سمجھتا نہیں۔ وہ سمجھتا ہے کہ مجھے اولاد نہ دے کر اللہ تعالیٰ نے شاید مجھ پر ظلم کیا، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ وہ اس بات پر نظر رکھے کہ اللہ نے اس کو بہت ساری پریشانی اور دکھوں سے محفوظ بھی رکھا ہے اور اس کو بہت بڑے حساب کتاب سے بھی بچایا ہے۔ اسی طرح کسی کے پاس اگر مال ہے تو انسان کو بہت اچھا لگتا ہے اور انسان حسرت کرتا ہے کہ کاش میرے پاس بھی اتنا ہوتا، لیکن وہ یہ بھول جاتا ہے کہ اس مال کے ساتھ اس شخص کا حساب کتنا ہوگا اور اس کے ساتھ اس کے لیے مسائل کتنے زیادہ ہیں۔ تو انسان چونکہ صرف ظاہریت پرست ہے، جو چیزیں سامنے نظر آتی ہیں انہی کو ویلیو کرتا ہے اور پیچھے دیکھ نہیں پاتا، اس لیے پریشان رہتا ہے۔ ایسے میں جو چیز انسان کو قرار دے سکتی ہے، تسلی دے سکتی ہے، وہ صرف یہ کہ انسان اللہ پر ایمان رکھے، اللہ پر اعتماد کرے، بھروسہ رکھے اور یہ یقین رکھے کہ جو نعمت اس کو ملنے والی ہے وہ اس تک پہنچ کر رہے گی۔ جیسا کہ ایک اور موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ جان رکھو، اگر ساری دنیا مل کر بھی تمہیں نفع پہنچانا چاہے تو وہ تمہیں نفع نہیں پہنچا سکتی سوائے اس کے جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا ہے، اور اگر وہ سب مل کر تمہیں کوئی نقصان دینا چاہے تو تمہیں قطعاً نقصان نہیں دے سکتے سوائے اس کے جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا۔ قلم اٹھا لیے گئے، صحیفے خشک ہو گئے، یعنی اللہ کی بات جم گئی، لکھی گئی، اس میں اب کوئی تبدیلی نہیں ہونے کی۔ لہٰذا اپنے اندر یہ صلاحیت پیدا کرو کہ اللہ کے فیصلے کو قبول کر سکو، اور یہ قبولیت کا درجہ اسی قدر زیادہ ہوتا ہے جس قدر انسان کا ایمان زیادہ ہوتا ہے۔ اور یہ بات بھی یاد رکھنی چاہیے کہ کسی پر مصیبت آنے کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہے، کیونکہ جو لوگ اللہ کے جتنے زیادہ محبوب ہوتے ہیں ان پر اتنی ہی آزمائشیں زیادہ آتی ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن کی مثال کھیتی کی طرح ہے کہ ہوائیں چل کر اسے ہلاتی رہتی ہیں، اسی طرح مومن پر بھی ہمیشہ مصیبتیں آتی رہتی ہیں، یعنی ہر مومن پر آتی ہیں، لیکن پھر اس آزمائش کے درجے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انسان پر آزمائش اس کے دین کے اعتبار سے آتی ہے، اگر اس کے دین میں پختگی ہو تو اس کے مصائب میں مزید اضافہ کر دیا جاتا ہے۔ بعض لوگوں کو یہ پریشانی ہوتی ہے کہ جب سے ہم نے اسلام قبول کیا یا ہم دین پر عمل کرنے لگے تو ہمارے لیے مشکلات زیادہ ہو گئیں، ہمارے اپنے بھی پرائے ہونے لگے، ہمیں فلاں مشکل کا بھی سامنا ہوا، فلاں کا بھی۔ تو یہ پریشانی کی بات نہیں ہے، یہ ایک طرح کی خوشخبری ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ بن گئے، کیونکہ جس سے اللہ تعالیٰ جتنی محبت کرتا ہے اس محبت کے مطابق اس کو آزماتا ہے، اور اگر کسی انسان کے دین میں کمزوری ہو تو اس کے مصائب میں بھی تخفیف کر دی جاتی، یعنی کم کر دیا جاتا ان کو۔ اور انسان پر مسلسل تکلیفیں آتی رہتی ہیں، یہاں تک کہ جب وہ زمین پہ چلتا ہے تو اس پر کوئی گناہ باقی نہیں رہتا، کیونکہ ہر تکلیف اور مشکل
اس کے گناہوں کو جھاڑنے کا ذریعہ بنتی ہے۔ ابو سعید خدری کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ آزمائش کے لحاظ سے سب سے سخت کون ہوتا ہے؟ فرمایا انبیاء۔ میں نے عرض کیا اس کے بعد؟ فرمایا علماء۔ میں نے عرض کیا پھر کون؟ فرمایا نیک لوگ۔ ان میں سے کسی کو جوؤں سے آزمایا جاتا ہے، یعنی کوئی جسمانی بیماری ہو جاتی ہے، یہاں تک کہ وہ ان کو مارتا رہتا ہے اور وہ ختم نہیں ہوتی، اور کسی کو فقر سے آزمایا جاتا ہے، یہاں تک کہ وہ چھوٹی سی قمیض کے سوا کچھ نہیں پاتا، چنانچہ وہ اسے ہی پہن لیتا ہے۔ اور ان میں سے کچھ لوگ آزمائش پر اس سے زیادہ خوش ہوتے ہیں جتنا تم میں سے کوئی ایک کسی چیز کے مل جانے پہ خوش ہوتا ہے۔ یعنی جس شخص کے اندر واقعی ایمان جس کے دل میں راسخ ہو جاتا ہے، وہ مشکل کے آنے پر بھی ایک طرح کا اطمینان اور سکون محسوس کرتا ہے کہ یہ مشکل اس بات کی علامت ہے کہ میرا رب مجھ سے راضی ہے، اس لیے اس نے مجھے امتحان میں ڈالا تاکہ میں اس میں کامیاب ہوں تو میرے درجات میں اور زیادہ اضافہ کیا جائے۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ انسان آزمائشیں مانگے، لیکن اگر کوئی تکلیف آ جائے تو اس وقت اس کی سوچ مثبت رہے، کیونکہ آزمائشوں میں بھی فائدہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن مرد اور عورت پر ہمیشہ آزمائش رہتی ہے، کبھی اس کی ذات میں، کبھی اولاد میں، کبھی مال میں، یہاں تک کہ جب وہ اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرتا ہے تو گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے، یعنی بالکل صاف ستھرا ہو کر اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے ملاقات کرتا ہے۔ اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن جب آزمائش والوں کو ان کی مصیبتوں کا بدلہ دیا جائے گا، انعام دیا جائے گا، تو اہل عافیت تمنا کریں گے کہ کاش ان کی کھالیں دنیا میں کینچیوں سے کاٹ ڈالی جاتی اور آج ان کو بھی اسی طرح اجر اور ثواب ملتا جیسے تکلیف والوں کو مل رہا ہے۔ تو ضروری ہے یہ بات کہ انسان تکلیف کے وقت صبر سے کام لے، لیکن صبر کا ایک اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ صرف صبر ہی نہیں بلکہ اس پر بھی شکر ادا کرنے والا بنے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بندہ مومن کے متعلق اللہ کی تقدیر اور فیصلے پر مجھے تعجب ہوتا ہے کہ اگر اسے کوئی بھلائی حاصل ہوتی ہے تو وہ اپنے رب کا شکر ادا کرتا ہے اور یہ اس کے حق میں بہتر ہوتا ہے، اور اگر اسے کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو وہ اس پر بھی الحمدللہ کہتا ہے اور صبر کرتا ہے، جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا کہ جب تکلیف پہنچتی تو بھی فرماتے الحمدللہ علی کل حال۔ اور یہ بھی ایک بہت بڑی انسان کی خوش قسمتی کی بات ہے کہ تکلیف اور غم اور دکھ کے موقع پر انسان کو کوئی اچھی بات سوجھ جائے اور انسان کو صبر کی توفیق مل جائے، جیسے کہ سائد میں آتا نا، وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ، ایمان کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کا دل تھام لیتے ہیں، اس کے دل کو رہنمائی دیتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک انسان پر ڈالے گئے بوجھ اور تکلیف کے مطابق اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کے لیے مدد آتی ہے، اور آزمائش کے مطابق اللہ تعالیٰ کی طرف سے اسے صبر کی توفیق ملتی ہے، یعنی جیسا جیسا ایمان ہوتا ہے ویسی ویسی اس کو توفیق بھی ملتی چلی جاتی ہے۔ لیکن یہ بات یاد رہے کہ انسان آزمائشوں اور تکلیفوں سے بچ کر اللہ تعالیٰ کی عافیت کی دعا کرتا رہے۔ ہمیں مختلف دعائیں سکھائی گئی ہیں جن میں عافیت کی دعا بہت پسندیدہ ہے اور خصوصی طور پر صبح و شام پڑھنے کی تاکید کی گئی ہے۔ اللہم انی اسألک العافیۃ فی الدنیا والآخرۃ، اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی دینی و دنیایا و اہلی و مالی، اللہم استر عوراتی و آمن روعاتی، اللہم احفظنی من بین یدی و من خلفی و ان یمینی و ان شمالی و من فوقی، وأعوذ بعظمتك عن أغطال من تحتي۔ اسی طرح ایک اور دعا بھی بہت خوبصورت ہے، اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء۔ اس دعا کا ترجمہ ہے، اے اللہ بے شک میں آپ سے دنیا اور آخرت میں عافیت مانگتا ہوں، اے اللہ بے شک میں آپ سے درگزر کا اور اپنے دین، دنیا، اہل اور مال کی عافیت کا سوال کرتا ہوں، اے اللہ میرے عیب ڈھام دے اور مجھے خوف سے امن دے، اے اللہ میری حفاظت کر، میرے سامنے سے اور میرے پیچھے سے اور میرے دائیں سے اور میرے بائیں سے اور میرے اوپر سے، اور میں پناہ چاہتا ہوں تیری عظمت کے ذریعے، اس سے
کہ میں نیچے سے ہلاک کیا جاؤں۔ یہاں تک ہم نے دیکھا کہ صبر کرنا انسان کو کس قدر فائدہ دیتا ہے، لیکن دوسرے پہلو پر بھی نظر ڈالیے کہ اگر انسان کسی تکلیف کے آنے پر صبر نہیں کرتا، جزا فضا کرتا ہے، چیختا چلاتا ہے، اپنی ذات کو کوئی نقصان پہنچاتا ہے، جیسے بعض لوگ اپنے بال نوچتے ہیں یا اپنا گریبان پھاڑتے ہیں یا ٹکرے مارنے لگتے ہیں، یا اسی طرح زمین پر کوئی فساد پھیلاتا ہے، بعض لوگ دوسروں کو تکلیف دینے لگتے ہیں، بعض لوگ انتہائی قدم اٹھا کر خودکشی تک کر لیتے ہیں، ذرا تھوڑی دیر کے لیے سوچئے کہ ان رویوں میں سے کسی بھی رویے سے کیا تکلیف ختم ہو جائے گی، کیا مشکل آسان ہو جائے گی، کیا دکھ دور ہو جائے گا، کیا حالات بہتر ہو جائیں گے؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ دونوں چیزوں کو سامنے رکھ کر فیصلہ کیجئے کہ ہمیں کیا کرنا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب پر اپنی رحمت فرمائے اور ہم کو معاف فرما دے۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔